www.attableek.com, the reviver of Iman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وقال الله تعالى ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام بزرگوں بھائیو دوستو عزیزو ایک وقت تھا کہ یہاں ویرانہ تھا ایک کھلی زمین تھی اور یہ عاجز یہاں سنگ بنیاد کے لیے حاضر ہوا تھا اور رات ہی کا موسم تھا اور اس میں سنگ بنیاد رکھی گئی تھی یہ پتہ نہیں تھا کہ اب تعالیٰ اتنی بڑی مسجد یہاں بنوا دے گا اللہ تعالیٰ کا فضل ہے احسان ہے کہ اس مالک کریم نے اپنے کچھ بندوں سے اپنی رقومات اپنا ذہن اپنی بودی اپنے مشورے اپنے قدم استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائی جس کے نتیجے میں چند لوگوں کی محنتوں کاوشوں اور کوششوں سے اتنی بڑی مسجد کا وجود اس جگہ پر ہوا ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ اللہ اپنا فضل جن پر فرماتے ہیں عطا کرتے ہیں حقیقت یہ ہے میرے بھائی کہ دنیا میں انسان کی تخلیق مقصود اصلی جس کی بنیاد پر مجھے آپ کو پیدا کیا گیا وہ اصل عبادت ہے قرآن بھی اس پر ناطق ہے بول رہا ہے احادیث بھی اس پر دلالت کر رہی ہے ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اور عبداللہ ابن عمر کو فرمایا کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل ایسے زندگی گزار جیسا تو مسافر ہو یا راہ گزر ہو اس طرح تو اپنی زندگی کو گزار حضرت علی فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ الدنیا مدبرۃ والآخرۃ مقبلۃ ولكل منهما بنون فكونوا من ابناء الآخرة ولا تكونوا من ابناء الدنيا امام بخاری نے اس کو کتاب الوقار میں نقل فرمایا علی تو علی تھے علی کی فراست ذہانت اللہ کے حبیب نے ایسے ہی نہیں کہہ دیا تھا واقضاهم علی تم نے سب سے بہتر فیصلے علی کے ہوں گے جب رومن امپائر فتح ہوا حضرت عمر نے فرمایا جب تاج ہاتھ میں آیا جو بادشاہ کا تاج تھا جس میں 120 کلو سونا تھا تاریخ میں لکھا ہے اب اشکال ہوگا کہ اتنا بڑا تاج پہنتے تھے کیسے وہ پہنتے نہیں تھے وہ لٹکایا ہوا ہوتا تھا اس کے نیچے بیٹھ جایا کرتے تھے جب یہ تاج ہاتھ میں آیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میری چاہت یہ ہے کہ اس کو میوزیم میں رکھ دیا جائے تاکہ لوگ دیکھیں ہم نے اس ملک کو بتا دیا نبی کی پیشین گوئی تھی کہ تاج و تخت تمہارے ہاتھ میں آئے گا وہ ہمارے ہاتھ میں آ گیا ہم اس کو رکھنا چاہتے ہیں صحابہ سے مشورہ لیا کسی پوچھا ان سے پوچھا علی سے پوچھا آپ کیا فرماتے ہیں حضرت علی نے جو جواب دیا فرمایا حضرت
اسلام کی نشانیاں باقی رکھی جاتی ہیں، کفر کی باقی نہیں رکھی جاتی. اس کو باقی رکھ کے ہم کیا کریں گے؟ ہمیں تو اسلام کی نشانیوں کو باقی رکھنا چاہیے. ہمارے وہاں بھی کچھ ایسی فیشنیں ہیں کہ کفر کی نشانیاں اپنے جیبوں میں، اپنے گھروں میں باقی رکھی جاتی ہے، اسلام کی جو نشانیاں ہیں اس کو باقی رکھو. تو حضرت عمر فوراً بول پڑے، صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وأقضاهم علی، اللہ کے نبی نے سچ فرمایا، تم میں بہترین فیصلہ کرنے والے علی ہوں گے. بہرحال اس وقت یہ موقع نہیں ہے، ورنہ مناقب علی پر میں گفتگو کرتا. بہرحال حضرت علی کا فرمان امام بخاری نے نقل فرمایا، الدنیا مدبرت، دنیا پشت پھیر کر جا رہی ہے، والآخرت مقبلت، اور آخرت سامنے آ رہی ہے، ولکل منہما بنون، کچھ دنیا کے بھی بیٹے ہیں، کچھ آخرت کے بھی بیٹے ہیں. نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، کونوا من ابناء الآخرة ولا تکونوا من ابناء الدنیا، تم آخرت کے بیٹے بننا، دنیا کے بیٹے نہ بننا. حضرت حسین اگر یزید کے ہاتھ پر بیعت کر لیتے کیا بگڑ جاتا؟ عہدہ ملتا، دولت ملتی، شہرت ملتی، مقام ملتا، کربلا میں خون نہ بہتا، فیملی کس بس نہ ہو جاتی، کیا فرق پڑ جاتا؟ جبکہ اور صحابہ کرام نے تو اس طرح خاموشی اختیار کر ہی لی. آخر حضرت حسین نے کیوں بیعت نہیں فرمائی؟ اس کے پیچھے والد کی نصیحت تھی. حضرت علی نے حسن و حسین کو بٹھا کر یوں کہا تھا، میرے بیٹے جب دین اور دنیا کا تکرار ہو جائے تو تم دین کو اختیار کرنا، دنیا کو چھوڑ دینا. یا حقیقت یہی تھی کہ ایک طرف یزید قبول کرتے ہیں تو دنیا ملتی ہے، اور اگر یزید کو ٹھکراتے ہیں اللہ ملتا ہے. آپ نے والد صاحب کی نصیحت پر عمل کیا اور دین کو لے لیا، دنیا کو ٹھکرا دیا. یہ وہ علی کی نصیحت تھی جس پر ان بیٹوں نے عمل کیا. بہرحال میرے بھائیوں، حقیقت یہ ہے کہ ہم سب دنیا میں آنے والے، ہمارا وجود اللہ کی عبادت کے لیے ہوا ہے. ہمارا وجود جو ہے، ہم پیدا جو ہوئے ہیں، وہ اللہ کی عبادت کے لیے ہوئے. ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، لیکن دنیا معین ہے دین کے لیے. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اللہ آپ کی خبر کو نور سے منور فرمائے، اور آپ کی بنائی ہوئی جماعت اب تعالیٰ فتنوں سے محفوظ فرما کر اتفاق و اتحاد پیدا فرما دے، اور امت کا بکھرا ہوا شیرازہ منتشر جو ہوا ہے، اللہ دوبارہ اس کے اختلاف کو دور کر کے امت کے لیے رہنمائی کا ایک ذریعہ بنا دے. حضرت الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، دنیا معین ہے دین کے لیے، اس لیے کہ اگر دنیا نہ ہو انسان غریبی میں، ٹینشن میں رہتا ہے، پریشانیوں میں رہتا ہے، مصیبتوں میں رہتا ہے، بیوی بیمار، بچہ بیمار، پیسے نہیں ہے، کہاں سے لائے؟ جس میں نمازیں جاتی ہیں، جس میں انسان کی عبادت بیکار ہو جاتی ہے. اب تعالیٰ نے جو دنیا دی ہے وہ تعاون للدین دی ہے، دین کے لیے معاون ہے، تاکہ انسان سکون سے زندگی گزارے، اطمینان سے اللہ کی عبادت ادا کر سکے، اپنے مولا کو راضی کر سکے. ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب قدس سرہ ہو بخاری شریف کے درس میں ہم کو فرمایا تھا، فرمایا دنیا بنگلوں کا نام نہیں ہے، دنیا عمارتوں کا نام نہیں ہے، دنیا پیسوں کا نام نہیں ہے، دنیا شاندار کپڑوں کا نام نہیں ہے. اور رومی کا ایک شعر نقل کرتے تھے، علامہ رومی سے کسی نے پوچھا دنیا کس کو کہتے ہیں؟ رومی نے فرمایا، کس دنیا اس خدا غافل بدن، نہ کے ماشو نہ کرو پر زند زند. دنیا کس کو کہتے ہیں؟ اللہ سے غافل ہونے کا نام دنیا ہے، غفلت عن اللہ، اللہ سے غفلت، اس کو دنیا کہا جاتا ہے. نہ کے ماشو کپڑے کو دنیا نہیں کہتے، نکرا سونا چاندی پیسوں کو نہیں کہتے، فرزند و زن بیوی بچوں کو دنیا نہیں کہتے. میں اس کی مثال سمجھاتا ہوں، ایک آدمی کے پاس لاکھوں روپے ہیں لیکن دل اس کا اللہ سے لگا ہوا ہے،
وقت پر نماز پڑھتا ہے، وقت پر زکات دیتا ہے، وقت پر حج کیا، وقت پر فرائض کو ادا کیا اور حلال کی کمائی. حرام جھوٹے دستاویزات نہیں بناتا، مظلوم اور بے کس و بے بس کو لوٹتا نہیں ہے، کسی کا غلط فائدہ نہیں اٹھاتا ہے اور حرام کا نہیں لیتا. جیسا کہ اس وقت دنیا اس کے پیچھے پڑی ہوئی ہے. مسلم شریف کی روایت، بہت سارے لوگ لمبے لمبے ہاتھ کر کے دعائیں کرتے ہیں، اللہم اللہم وطعام ہو حرام ولباس ہو حرام وشراب ہو حرام فانا یستجاب لہو، لمبے لمبے ہاتھ کر کے دعا کرتے ہیں، اللہ اللہ اللہ، کھانا بھی حرام، پینا بھی حرام، لباس بھی حرام، خدا تیری دعا کہاں قبول کرے گا؟ حرم کعبہ کا غلاف پکڑو، حرام کے لقموں کی بنیاد پر دعا قبول نہیں ہوگی. دعا کی قبولیت کے لیے شرط ہے حلال کھانا، بہت ضروری ہے. بخاری شریف میں ہے، کتاب الزکات میں، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نوازے، نبی علیہ السلام لے کر چل رہے ہیں اور ایک کھجور کا دانہ پڑا ہوا تھا، حسن نے اٹھا کر منہ میں رکھ دیا. حضرت نے دیکھا، اچھا، فرمایا یہ انگلی ڈالی، کف کف نکال، اس کو نکلوایا اور اس کے بعد فرمایا، تجھے معلوم نہیں ہے مجھ پر اور میری اولاد پر اللہ نے صدقے کو حرام کر رکھا ہے، اپنے بیٹے کے پیٹ میں ایک صدقے کا دانہ نہیں جانے دیا، اپنی امت کو تعلیم دی خود بھی حرام سے بچنا، اپنی اولادوں کو بھی حرام سے. لیکن امت اس کو بھول چکی ہے، جس سے آیا جہاں سے آیا. سنو بخاری شریف کی روایت، بہت سارے لوگ سپریم کورٹ کے فیصلوں کو لے کر پھرتے ہیں، ہائی کورٹ کے فیصلوں کو لے کر پھرتے ہیں، سیشن کورٹ کے فیصلوں کو، کورٹ نے میرے لیے فیصلہ کیا، کورٹ نے میرے لیے ڈیسیزن دیا. سنو اللہ کے نبی فرماتے ہیں، بہت سارے لوگ چکری چپڑی زبان والے ہوتے ہیں، بہت فرتیلا بولنے والے ہوتے ہیں، بہت تیز بولنے والے ہوتے ہیں، اور زبان کی بنیاد پر معلوم ہوتا ہے بڑا سچا ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، میں اس کی زبان کی بنیاد پر اگر میں اس کے حق میں فیصلہ کر دوں اور وہ اس کا نہیں ہے، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں محمد کے فیصلے کے باوجود وہ مالک نہیں ہو سکتا. اگر آقا کے فیصلے پر وہ مالک نہیں ہو سکتا تو سپریم کورٹ کے فیصلے پر مالک کہاں سے ہو سکتا ہے، ہائی کورٹ کے فیصلے پر مالک کہاں سے ہو سکتا ہے، سیشن کورٹ کے فیصلے پر مالک کہاں سے ہو سکتا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا، استفت قلبک، سب سے بڑا مفتی یہاں بیٹھا ہے، اس کو پوچھ لے. مفتیوں کو فتوے مت پوچھ، وہ تو تیرے الفاظ پر تجھے جواب دیں گے. یہاں مفتی بیٹھا ہوا ہے جو اندر سے کہہ رہا ہے مت لے، تو بھی تباہ ہوگا، تیری اولاد بھی تباہ ہوگا. لیکن حوث خواہشات، نفس دوڑتا ہے اس کی طرف اور لے لیتا ہے، حوث اور خواہشات نے ہمیں تباہ کر دیا. تو حلال کی کمائی ہو اور اللہ سے تعلق ہو، فرائض کی ادائیگی ہو. رومی فرماتے ہیں پکا دیندار ہے، چاہے لاکھوں روپے اور جیب میں سو روپے، صرف سو روپے، لیکن اللہ سے دعوے، نماز نہیں پڑھتا، اخلاق نہیں، حلال حرام کی تمیز نہیں، صرف سو روپے ہیں، اس کے باوجود پکا دنیا دار. یہ سو روپے پر دنیا دار، وہ لاکھوں پر دیندار، اس لیے کہ تعلق دنیا مال سے نہیں ہے، تعلق غفلت عن اللہ اور تعلق مع اللہ کی بنیاد پر ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ تعلق مع اللہ ہوگا وہ دیندار ہے. میرے بھائیوں، حضرات صحابہ کی زندگی پر نظر تو کرو، ایسے بھی صحابہ گزرے جو بڑے مالدار تھے. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی کتنے مالدار تھے. میں اکثر بیانوں میں کہتا ہوں کہ اس وقت پورے ورلڈ میں، پوری دنیا میں، میں ہندوستان کی بات نہیں کر رہا کہ صرف امبانی اداری کے نام آئے، پوری دنیا میں 22 مالدار ہیں. 22، یہ 22 مالدار عبد الرحمن ابن عوف کے جیب میں آ جائیں گے. اللہ نے اتنی دولت دی. جس وقت عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا، کتنی دولت چھوڑی؟ 5 ارب سے زائد تو درہم تھی،
میں کروڑ نہیں بول رہا, ابج بھی نہیں, عرب, 5 عرب سے زائد درہم. پھر کوفہ میں مکانات, بصرہ میں مکانات, مدینے میں مکانات, زمین بہت ساری, یہ سارا چھوڑ کر گئے. اور اس ساری پراپرٹی جائیداد کے باوجود میرے نبی اشرہ مبشرہ کا جب نام گرواتے ہیں تو فرماتے ہیں میرا عبدالرحمن جنت میں جائے گا. ساری دنیا کے باوجود عبدالرحمن جنت میں گیا. انہی اشرہ مبشرہ میں ایک عثمان بھی ہے رضی اللہ تعالی عنہ, جن کو ہم غنی کہتے ہیں. یہ غنی اردو والا ہے, عربی والا نہیں, یہ اردو والا ہے. غنی کا معنی مالدار, یہ ہمارا بنایا ہوا ہے تو غنی مالدار. کتنی دولت, بخاری شریف میں ہے کہ تبوک کے موقع پر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مطالبے پر آپ نے 300 اونٹ سامان سے بھر کر نبی کی خدمت میں پیش فرمائے, اور حضرت اتنے خوش ہوئے, اتنے خوش ہوئے. آپ نے فرمایا آج کے بعد میرا عثمان کوئی نیکی نہیں کرے گا تو بھی جنت میں جائے گا. حضرت اتنے خوش ہوئے. مدینے میں ایک کنواں تھا یہودی کا, مسلمانوں کو بہت دیر سے پانی دیتا تھا, میٹھا کنواں. شہر میں آپ انداز لگائیں کیا قیمت ہوگی. حضرت نے فرمایا کوئی ہے جو اس کو خرید لے اور وقف کرے. عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے گئے, منہ مانگی قیمت دی, اور منہ مانگی قیمت دے کر خرید لیا, اور حضرت کی خدمت میں آئے. فرمایا حضرت وہ کنواں میں نے خرید لیا اور میں اب امت کے لیے اس کو وقف کرتا ہوں. اگلا جملہ سنو ہمارے دلوں کو ہلانے والا. فرمایا وَدِلَائِ كَدِلَائِ الْمُسْلِمِينَ, اللہ کے حبیب میری دول عام مسلمانوں کے دول کی طرح ہوگی. ایسا نہیں ہے کہ میں نے وقف کیا تو چاہے میں بعد میں آؤں تو پہلے کھڑا ہو جاؤں, اگر میں لیٹ آیا تو اخیر میں اپنی دول کو لے کر کھڑا رہوں گا, اپنا حق کبھی نہیں جتاؤں گا. اللہ ہمیں اخلاص عطا فرمائے, اللہ اخلاص عطا فرمائے. آج میرا آپ کا حال یہ, کسی مسجد نے کیا دیا کہ ہم اپنا حق جتا دیں. میرا دیا ہوا ہے, میرا دیا ہوا ہے, میرا حق بنتا ہے. میرے بھائیوں, جو چیز وقف کر دی وہ اللہ کی ملکیت ہو گئی. اللہ کی ملکیت میں میرا حق کیا ہوا کرتا ہے؟ مسائل کو سمجھنے کی ضرورت ہے. بہرحال یہ وہ صحابہ ہیں جن کو اللہ نے دیا تھا, اور اللہ کے نبی نے اشرہ مبشرہ میں فرمایا عثمان فی الجنہ, میرا عثمان جنت میں جائے گا. ساری دولت کے باوجود وہ جنت میں گئے. کیوں؟ اس لیے کہ دولت ضرور تھی, معاون للدین تھی, دین کے لیے معاون تھی, تعاون کرنے والی تھی. ان کی دولت نے, ان کی دنیا نے ان کو نمازوں سے نہیں روکا. بخاری شریف میں ہے کہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب افطاری کے لیے بیٹھتے تھے تو کھجور سامنے, کھانا سامنے, ایک کھجور اٹھاتے تھے, افطاری کرتے تھے, رونا شروع کر دیتے تھے, اور مصعب ابن عمیر کو یاد کرتے تھے اور کہتے تھے ہائے میرا مصعب, احد میں اس عالم میں گیا کہ پورا کفن بھی نصیب نہ ہوا, یہ مجھے جو کچھ ملا ہے اللہ کہیں ایسا تو نہیں کہ دنیا میں تو نے دے دیا اور مجھے جنت سے تو محروم نہ کر. یہ خوف, یہ خشیت, یہ ڈر ہم میں ہر ایک میں ہونا چاہیے کہ اللہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ تو نے دنیا میں ہم کو دیا اور آخرت میں ہمارے لیے کچھ نہ ہو. اسی لیے آقا نے ہم کو دعا سکھائی قرآن کے ذریعے سے, ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا. اللہ دنیا میں بھی بہترین عطا فرما, آخرت میں بھی بہترین عطا فرمانا. بخاری شریف میں ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنی بہترین دعا فرماتے ہیں, فرمایا اے اللہ دولت کی محبت بھی تو تمہیں ہی دی ہم کو. کتنی بہترین دعا ہے, دولت کی محبت بھی تو نے ہی دی مجھ کو. اے اللہ اب تیرے راستے میں خرچ کرنے کی توفیق بھی تو ہی عطا. دولت کی محبت اسی اللہ نے دی, فرمایا اس کو خرچ کرنے کی. اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضرات صحابہ کو اللہ کے نبی دنیا بنانے کی بھی دعا دیتے تھے. یہ نہیں کہ جنتی مل جائے جنتی کی دعا دیتے رہو, دنیا بنانے کی. بخاری شریف میں ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ ام سلیم کے مکان تشریف لے گئے, ام سلیم نے فرمایا یہ تمہارا خادم حضرت, آپ اس کو دعا دیجئے.
حضرت نے فرمایا اللہ اس کے مال اور اولاد میں برکت عطا کرے, اولاد بھی مال. روایت میں ہے حضرت انس حجاج ابن یوسف کے آنے تک, یعنی جب وہ مدینے میں گورنر بن کر آیا 65 یا 66 میں, وہ جب گورنر بن کر آیا وہاں تک میں حضرت انس اپنی ڈائریکٹ اولاد 120 اولاد کو اپنے ہاتھوں سے دفن کر چکے تھے. بخاری شریف, کتنی برکت, 120 اولاد کو دفن کر چکے. ابھی کتنی اولادیں باقی تھی آپ کی جو دنیا میں زندہ رہی, یہ نبی کی دعا کی برکت تھی. آپ کے باغ میں برکت, آپ کے کھیت میں برکت. ایک صحابی بہت چھوٹے تھے, ان کی خالہ ان کو لے گئے, بخاری شریف میں فرمایا یا رسول اللہ اس کو بیعت فرما دیجیے. حضرت نے فرمایا چھوٹوں کو بیعت تھوڑے ہی ہو, فرمایا دعا دے دیجیے. تو حضرت کے سر پر ہاتھ رکھا, اللہ تیری تجارت میں برکت دے. تجارت میں, روایتوں میں ہے عبداللہ ابن عمر ایک مرتبہ ان کے پاس سے گزرے, وہ مارکیٹ میں سودا کر رہے تھے. عبداللہ ابن عمر نے فرمایا بھائی مجھے پارٹنر بنا لو, نبی نے تم کو دعا دی ہے تو تمہارے ہاتھ میں تو مٹی بھی سونا بن جاتا ہے, مجھے پارٹنر بنا لو تاکہ مجھے نفع ہو جائے. یہ ساری روایات دلالت کر رہی ہے کہ دنیا بری نہیں ہے, دنیا معین للدین ہے, یہ دین کے تعاون کے لیے تعالیٰ جل شانہ نے پیدا فرمائی. ہاں یہ ضرور کہا کہ اتنا بھی خرچ نہ کرنا, اتنا بھی جو ہے اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرنا کہ تمہاری اولاد بھوکی رہ جائے, ایسا بھی نہ کرنا. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپ نے نام سنا ہوگا, حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ مستجاب الدعوات صحابہ میں سے ہیں, مستجاب الدعوات. بخاری شریف میں ہے جب کوفہ کے گورنر تھے حضرت عمر کے زمانے میں, تو کوئی بدبخت ہوگا اس نے آپ پر 3 الزام لگائے کہ آپ اچھی طرح نماز نہیں پڑھاتے, آپ جہاد میں نہیں جاتے, اور آپ مال میں خیانت کرتے. معلوم ہوتا ہے الزام لگانے کا سلسلہ نیا نہیں ہے, بہت پرانا ہے. اتنا ہے کہ اب واٹس ایپ کے زمانے میں واٹس ایپ پر لوگ الزام لگاتے ہیں, یہ بہت پرانا طریقہ ہے اور بہت پرانے دور سے الزام لگے ہیں. اللہ کے حبیب کو مجلس میں کھڑے ہو کر ایک ذو الخویصرا نامی آدمی منافق کھڑا ہوا, اس نے کہا اے محمد تم انصاف نہیں کرتے اور مال میں خیانت کرتے ہیں. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے اور اللہ کے حبیب کی آنسو بہہ رہے ہیں. حضرت نے فرمایا اگر میں امانت داری پیش نہیں کروں گا تو کون کرے گا, میں انصاف نہیں کروں گا تو کون کرے گا. خالد بن ولید نے فرمایا دعنی یا رسول اللہ اضرب هذا المنافق, میں اس کی گردن مار دوں. حضرت نے فرمایا ہوا یصلی, نہیں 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 یہ نماز پڑھتا ہے. تو خالد نے فرمایا کم من مسلم یصلی ولیس الایمان فی قلبه, اللہ کے حبیب کتنے نماز پڑھنے والے ایسے جن کے دل میں ایمان نہیں ہوتا ہے, اس کے دل میں ایمان نہیں ہے, میں اس کی گردن مار دوں. تو حضرت کا جواب سنو, مجھے لوگوں کا دل چیر کر کے فتویٰ دینے کی اجازت نہیں دی گئی, میں باطن پر فتویٰ دینے والا نہیں ہوں, مجھے تو ظاہر میں دیکھنا ہے. آج ہم باطن پہ فتوے لگاتے ہیں, تو دیوس ہے, تو منافق ہے, تو فلاں ہے, تو فلاں ہے, ہمیں کیا پڑی ہے. مفتی کو بھی یہ کہا گیا الفاظ کو دیکھ کر جواب دے دینا, واقعے کا پتہ ہو تو بھی پتے پر جواب نہ دینا, الفاظ پر جواب دینا. یہ خود مفتی کو بھی یہی کہا گیا ہے. میرے بھائیو مسائل کو سمجھنے کی ضرورت ہے. تو سعد بن ابی وقاص پر الزام لگے, حضرت عمر کا معمول تھا کہ جب گورنر پر الزام لگتے تھے تو حضرت فوراً پہلے اس کو معزول کر دیتے, فوراً اسی وقت کہیں سے بھی شکایت آتی تھی تو حضرت پہلے معزول. کیوں, حکمت کیا تھی, اگر اس امیر کو باقی رکھا جائے تو اس صورت میں وہ امیر وہاں پارتی بندی کر دے گا, کچھ اپنے بیور کے بنا لے گا, امت ٹوٹ جائے گی. اس لیے حضرت امت کو توڑنا نہیں چاہتے تھے, فوراً معزول کیا. حضرت سعد بن ابی وقاص فوشرہ مبشرہ میں سے معزول کیا, مدینے بلایا, فرمایا تمہارے خلاف شکایت ہے. فرمایا کیا شکایت ہے, کہا یہ شکایت ہے تم نماز نہیں پڑھتے دنگ سے. فرمایا جیسے میں نے رائی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے میرے نبی کو دیکھا میں ویسے ہی نماز پڑھتا. عمر نے فرمایا مجھے یہی یقین تھا لیکن جب اشکال آتا ہے تو مجھے امت کو سنبھالنے کے لیے قدم اٹھانا پڑتا ہے. پھر حضرت نے دو آدمی بھیجے اور ساتھ کے ساتھ, اور ساتھ سے فرمایا ان دونوں کو لے جاؤ اور کوفہ کی ہر مسجد میں اعلان کرو
کہ اگر ساتھ سے کسی کو شکایت ہو تو کھڑا ہو کر شکایت کرے. ہر مسجد میں جا رہے کوئی شکایت نہیں. ایک مسجد میں گئے, اس مسجد کا نام تھا بنو عبس ابن عمرو. اس مسجد میں ایک کھڑا ہوا, اس نے کھڑے ہو کر کہا کہ تم لوگ جب قسم دے رہے ہو تو مجھے شکایت. کیا شکایت؟ فرمایا یہ اچھی طرح نماز نہیں پڑھتے, یہ جہاد میں نہیں جاتے, اور یہ مال کی تقسیم میں خیانت کرتے. حضرت سعد نے وہیں کھڑے ہو کر ہاتھ اٹھائے, اے اللہ اگر یہ اپنے دعوے میں جھوٹا ہے, الزام ہے, تو اے اللہ اس کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں جہاد میں نہیں جاتا, مجھے میری جان پیاری ہے, میں زندہ رہنا چاہتا ہوں. اے اللہ مجھے زندہ نہیں رہنا, لیکن اسی کو تو لمبی عمر عطا کر. پہلی بد دعا دی. اے اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں امانت میں خیانت کرتا ہوں, اس کا مطلب مجھے مال سے محبت ہے. اللہ تو جانتا ہے مجھے کوئی محبت نہیں, لیکن اسی کو مال کے فتنے میں مبتلا کر. صاحب کی بد دعا لگ گئی. کتنی عمر ہوئی؟ بخاری شریف میں ہے جب وہ چلتا تھا کوفہ کی گلیوں میں, یہ اوپر کے جو پردے ہیں پر پاپڑ جس کو ہم بولتے ہیں وہ یوں اٹھا کر چلتا تھا. اتنی لمبی عمر ہوئی, اتنی لمبی عمر ہوئی. بعض محدثین نے لکھا ہے کہ 170 سال کی عمر یوں اٹھا کر چلتا تھا اور بھیک مانگتا تھا, اور بھیک مانگتے مانگتے لوگوں کو مارتا, لڑکیوں کو چھیڑتا تھا اور لوگ اس کو مارتے تھے کہ اس عمر میں بھی بے حیا, تجھے حیا نہیں آتی, تو لڑکیوں کو چھیڑ رہا ہے. کسی نے پوچھ لیا کہ بھائی یہ فتنے میں تو کب سے مبتلا ہوا؟ تو اس کا جواب ہے سعد کی بد دعا نے مجھے حلال کر دیا. اسی لیے ہمارے حضرت شیخ مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, اے لوگو اہل اللہ کی بد دعا سے بچو, ان کی الٹی بھی سیدھی ہوتی ہے. حضرت شیخ فرماتے ہیں کہ میرے والد صاحب کا جب انتقال ہوا, مولانا یحییٰ صاحب, تو کسی کے خواب میں میرے والد صاحب آئے اور آ کر یوں کہا, زکریا کو کہہ دینا اہل اللہ کو نہ ستائے, اس لیے کہ ان کی الٹی بھی سیدھی ہوتی. فرمایا میری سمجھ میں نہیں آیا کہ الٹی سیدھی ہونے کا کیا مطلب. میں اپنے پیر و مرشد حضرت مولانا خلیل احمد صاحب سہارنپوری رحمت اللہ علیہ صاحب بذل المجہود کی خدمت میں پہنچا اور میں نے کہا حضرت یہ خواب ہے اور میرے والد صاحب نے مجھ کو یہ کہلوایا کہ الٹی بھی سیدھی ہوتی ہے, اس کا کیا مطلب؟ تو مولانا خلیل احمد صاحب نے فرمایا کہ جس بزرگ کو تو ستائے گا اگر وہ بد دعا کرنا نہیں چاہے گا تو بھی اس کا مولا تجھ سے بدلہ لے گا, اس لیے کہ من آدا لی ولی فقد آدنتہ بالحرب, جس نے میرے ولی کو ستایا اللہ کہتا ہے میری طرف سے اعلان جنگ. تو بھائی اہل اللہ کی بات ٹھیک ہے, آپ کے دل میں ان کی عقیدت نہیں ہے, محبت نہ بولو, لیکن کم سے کم ان کے خلاف نہ بولو, ان کو بدنام کرنے کی کوشش نہ کرو, ان پر الزام نہ لگاؤ. تو بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ حضرت سعد بن ابی وقاص مستجاب الدعوات ہے, یہ فرماتے ہیں کہ میں حجت الوداع میں بیمار ہو گیا. میری ایک بیٹی تھی, اللہ نے مال بہت دیا تھا, میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا اللہ کے حبیب میں چاہتا ہوں کہ ایک سلس ایک ترتیاؤس بیٹی کو دوں اور دو ترتیاؤس وقف کر دوں. حضرت نے فرمایا نہیں. فرمایا اچھا آدھا بیٹی کو آدھا وقف. حضرت نے فرمایا نہیں. فرمایا اچھا دو ترتیاؤس بیٹی کو دوں, دو سلس, اور ایک سلس وقف کرو وصیت کرو. فرمایا ٹھیک ہے وسلوس و کثیر, یہ بھی زیادہ ہے لیکن چلے گا. اور اس کے بعد جو حضرت کا جملہ ہے سنو, حضرت نے فرمایا اپنی اولادوں کے لیے بھی چھوڑ کر جاؤ, سارا مال خرچ نہ کرو کہ اپنے ہاتھ یوں گردن پر ڈال کر بیٹھ جاؤ. اور یتکففون الناس, تمہارے مرنے کے بعد تمہاری اولاد دوسروں کے در پر بھیک مانگتی رہے. اگر تم نے یہ طریقہ اختیار کیا تو سنو, روایت میں ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں اولاد دعا نہیں کرے گی بد دعا کرے گی. تو شریعت نے دونوں راستے ہم کو بتائے, یہ بھی فرمایا خرچ کرو, یہ بھی فرمایا مال کماؤ, یہ بھی فرمایا کاروبار کرو, یہ بھی فرمایا دکانداری کرو, اور اس کے ساتھ یہ بھی فرمایا اللہ کے راستے میں دو, یہ بھی کہا اولاد کے لیے بھی چھوڑو. اسی لیے ہماری شریعت بہت معتدل ہے, اسی لیے صراط مستقیم اس کو کہا گیا, ایسا صراط مستقیم جس میں اوپر نیچے سے بالکل پاک ہے,
اسی شریعت مطہرہ نے ہمیں عبادت کا حکم دیا, اور عبادت پہ سب سے اہم فریضہ جو ہے وہ نماز. آقا صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ سے چلے ہجرت کر کے. میں آپ کو ایک نقطہ بتاؤں, مولانا ادریس صاحب قاندلوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک سوال قائم کیا کہ یہی نبی جب معراج میں گیا تو جانور آ گیا, براق آ گیا, اور چند لمحات میں مکے سے بیت المقدس پہنچ گئے. چند لمحات میں, پلک جھپکنے میں وہاں پہنچ گئے. اور یہی نبی ہجرت کر کے جب جا رہا ہے تو کوئی براق نہیں آیا, کوئی جانور نہیں آیا. تین دن غار ثور میں چھپنا پڑا اور چپکے چپکے جانا پڑا, اور دشمن نے تعاقب کیا, اور اونٹنی پر بیٹھ کر جا رہے ہیں, اور جاتے جاتے ایک لمبی مدت لگ گئی. آخر اللہ نے ہجرت کے موقع پر براق کیوں نہیں بھیجا؟ سیرت مصطفیٰ میں مولانا ادریس صاحب یوں لکھتے ہیں, فرمایا وہ اعجاز و اکرام اور مہمانی کا سفر تھا, تو اللہ نے سواری اور فارچونر بھیج دی تاکہ تم جلدی سے آ جاؤ, اور یہ سفر جو ہے وہ اللہ کے دین کی خدمت کا تھا. اشارہ کیا دین کی خدمت میں تو ایک پیغمبر تمہیں مجاہدہ کرنا ہی ہوگا. اعجاز اکرام اور چیزیں, وہ ہم گاڑی بھیجیں گے تمہارے لیے, لیکن جب مجاہدے کی بات آئے گی تو پھر جماعتوں میں چلنا بھی پڑے گا, پھر بستر اٹھانا بھی پڑے گا, پھر ٹفن لے کر چلنا بھی پڑے گا. یہ دین کی اشاعت کا مسئلہ ہے اور اکرام و اعجاز کا مسئلہ. میرے بھائیو, قرآن اور حدیث کو سمجھو, خدا پاک کی قسم اللہ کے نبی اور اللہ سے بڑی محبت پیدا ہو جاتی ہے. ان علماء سے میں آپ کو کہہ کر جاتا ہوں, ان علماء کی خوش آمدے کرو, ان سے کہو کہ دروس قرآن قائم کرو, یہاں دروس احادیث قائم کرو, حدیثوں کی مجلسیں ہو. قرآن کریم کے بہت مزہ آتا ہے, قرآن اور حدیث کے اندر جی اللہ سے لگتا ہے, جی نبی سے لگتا ہے. میرا ذہن سورہ یوسف کی طرف ایک دو بات کی طرف جو ہے گیا, میں آپ کو ایک دو بات سورہ یوسف کی سناؤں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے صبر, ہمارا صبر کا حال کیا, دو تین مرتبہ کیا, اس کے بعد سب بہت صبر ہو گیا, اب نہیں ہوتا. صبر یوسف سے سیکھو. کیسا صبر یوسف علیہ السلام کا؟ حضرت یوسف علیہ السلام بادشاہ بن گئے, نبوت بھی ہے بادشاہت بھی ہے, اور مال تقسیم کر رہے ہیں, غلہ تقسیم کر رہے ہیں, اور ایسے وقت میں یعقوب علیہ السلام کو پتا چلا. یعقوب نے فرمایا کوئی سخی بادشاہ ہے جو قحط سالی کے زمانے میں مال دے رہا ہے, جاؤ بیٹو جاؤ مال لینے جاؤ. تو سارے بھائی گئے وہاں پر اور کھڑے رہے. اب جو حضرت یوسف علیہ السلام کا وہ مسئلہ تھا کہ پیالہ بنیامین کے اندر ڈال دیا اور وہ نکلا اور چوری ثابت ہوئی, تو فرمایا کہ دیکھو چوری کی ہے تمہارے بھائی نے. تو بھائیوں نے جو جواب دیا وہ قرآن نے نقل کیا. قرآن کہتا کہ ان بھائیوں نے حضرت یوسف کو کیا کہا, ان یسرق فقط سرق اخ له من قبل, اگر انہوں نے اس نے چوری کی تو اس کا ایک بھائی یوسف تھا پہلے, اس نے بھی چوری کی تھی, وہ بھی چور تھا. کس کو کہہ رہے ہیں؟ اس تخت پر بیٹھے ہوئے انسان کو کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی چور تھا. حضرت سن رہے اس بات کو. آپ تھوڑی دیر کے لیے تصور کریں کہ آپ بادشاہت کی گدی پر بیٹھے ہوئے اور آپ کے وہ بھائی جو آپ کو نہیں پہچانتے, یا کوئی اور آدمی جو آپ کو نہیں پہچانتا, اور یوں کہے کہ اس کا ایک بھائی تھا جو چور تھا, آپ کیا کرو گے؟ مارو گے, پٹائی کرو گے, جیل میں دلواؤ گے, گلہ نہیں دو گے؟ حضرت یوسف نے کیا کیا, گلہ نہیں بند کیا, دیا. اوپر سے یوں کہا دوسری مرتبہ اور جانور لے کر آنا, ابا کو بھی لے کر آنا, میں تمہیں اور زیادہ دوں گا. وہ اثر رہا یوسف فی نفسہ ولم یبدها لهم, اور ظاہر تک نہیں ہونے دیا کہ تم جن کو چور کہہ رہے ہو وہ تو پاک دامن نبی لے رہا ہوا. یہ ہے صبر, یہ ہے صبر, اس کو صبر کہتے ہیں. کیا ہم دو تین مرتبہ کے صبر میں بہت صبر ہو گیا, بہت صبر ہو گیا. میرے بھائیوں, حضرت یوسف کی ایک بات اور سناؤ. قرآن کریم سورہ یوسف پڑھے. حضرت یوسف علیہ السلام, یعقوب علیہ السلام آ گئے, فیملی مل گئی, تو اب حضرت یوسف نعمتیں گنواتے ہیں, نعمتیں, مصیبتیں نہیں گنواتے. ہمارا حال یہ, مصیبتیں گنواتے ہیں, نعمتیں نہیں گنواتے. حالانکہ ہم پر نعمتیں زیادہ ہیں, مصیبتیں کم ہیں, لیکن ہم نعمتیں نہیں گنواتے, مصیبتیں گنواتے. یوسف نے نعمتیں گنوائی, لیکن جب نعمت گنوانا شروع کیا تو پہلی نعمت کون سی بیان کی؟ اذ اخرجہ السجن, میرے اللہ کا احسان ہوا مجھے جیل خانے سے نکالا. مفسرین سوال کرتے ہیں, صاحب بحر محیط نے لکھا ہے کہ اس سے پہلے بھی تو ایک نعمت تھی, اور وہ نعمت یہ تھی کہ جب کنویں میں ڈالے گئے تھے تو کنویں سے بھی تو اللہ ہی نے نکلوایا تھا, قافلے کو بھیج کر, اس کو کیوں نہیں گنوا رہے؟
صاحب بحر محیط لکھتے ہیں اگر اس کا تذکرہ کرتے تو بھائی ہی تو ڈالنے والے تھے ان کا زخم تازہ ہو جاتا اور حضرت یوسف ان کا دل دکھانا نہیں چاہتے تھے اس لیے سیرے سے اس نعمت کا تذکرہ ہی ہے. آج ہم اس کا دل دکھا رہے ہیں اس کا دکھا رہے ہیں اس کا دکھا رہے ہیں باپ ناراض ماں ناراض بھائی ناراض بہن ناراض بیوی ناراض پڑوسی ناراض نہ معلوم دنیا بھر کے دلوں کو دکھا رکھا ہے ہم نے. میرے بھائیو دلوں کو نہ دکھاؤ دلوں کو نہ دکھاؤ. قرآن کہتا ہے قد افلح من زکاها وقد افلح من تزکا کامیاب ہوا وہ جس نے اس کو صاف کر لیا. دوسروں کے دل کو نہ دکھاؤ اور یہ تصور کرو کہ اگر کوئی میرے ساتھ یہ معاملہ کرے تو میرا کیا حال ہوگا. تو بہرحال قرآن حدیث جو ہے نا اتنی زبردست ہمارے پاس سرمایہ اور مایا ہے کہ اگر اسی پر عمل کرو تو کامیاب ہو جاؤ گے. حق تعالیٰ نے عبادت کے لیے بھیجا اہم ترین عبادت نماز. اللہ کے حبیب ہجرت کر کے چلے کوبا پہنچے تو کوبا میں پہنچنے کے بعد سب سے پہلے مسجد کی سنگ بنیاد ہوئی. ایک کھدا کھدوایا آپ خود اترے اس میں اپنے ہاتھوں سے پتھر رکھا ابو بکر سے فرمایا آپ بھی پتھر رکھا. اسے معلوم ہوتا ہے سنگ بنیاد پر بزرگوں کا بلانا جائز ہے. اسے ثابت ہوا کہ بزرگوں کا بلانا جائز. پھر وہ مسجد تعمیر ہوئی چھوٹی سی مسجد تھی اب تو بہت بڑی مسجد ہو گئی. یہ وہی مسجد ہے قرآن جس کی تعریف کر رہا ہے لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ. یہ تقوی پر کیوں ریاکاری نہیں تھی اخلاص تھا سراسر سیرے سے اخلاص تھا. میرے بھائیوں میں یوں کہتا ہوں میں نے تقریر کر دی میں نے پیسہ خرچ کیا میں نے فلاں کام کیا کسی نے میری تعریف کر دی یہ کاغذ کے پھول ہیں یہ کاغذ کے پھول ہیں جو دو منٹ میں ختم ہو جائیں گے. اگر مولا کے لیے کیا ہے تو خدا پاک کی قسم ہمیشہ زندہ رہے گا. ہمارے شیخ یونس صاحب فرمایا کرتے تھے اگر تم کسی کے لیے کر رہے ہو تو کیا معلوم وہ دیکھ بھی رہا ہے کہ نہیں دیکھ رہا اور اگر وہ دیکھ رہا ہے تو کیا معلوم وہ خوش بھی ہوگا یا نہیں ہوگا اور اگر وہ خوش بھی ہوا تو کیا معلوم وہ دے گا بھی یا نہیں دے گا. آج کل تو تاریخی کلمات سے خوش کر دیے جاتے ہیں اور چلو دیا بھی تو کتنا دیا دو پانچ دس ہزار روپے دے گا زندگی کی کفالت تو نہیں کرے گا. فرمایا اللہ کے لیے کرو گے اللہ دیکھ رہا ہے رات میں بھی دیکھ رہا ہے اندھیرے میں بھی دیکھ رہا ہے اور جب وہ دیکھ رہا ہے اس کا کیا اس کا کرنا ہے تو اس صورت میں وہ خوش بھی ہوگا اور جب وہ خوش ہوگا تو عطا بھی کرے گا اور وہ عطا کرے گا تو اتنا دے گا اتنا دے گا کہ کسی کے در کا محتاج نہیں بننے دے گا. اخلاص پیدا کرو. ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے اہل علم جو ہیں وہ محظوظ ہوں گے انما الاعمال بالنیات کی جو روایت ہے ظاہر سی بات ہے کہ وہ صحابی ہے یہ ہو نہیں سکتا کہ ان صحابی کی پوری نیت عورت ہو. نہ بالکل نہیں ہو سکتا وہ صحابی ہے پوری نیت عورت سے نکاح کی کیسے ہو سکتی ہے. ان کی نیت یہی ہوگی میں جا کر نبی کی مدد کروں گا. لیکن ضمناً عورت کا مسئلہ بھی آیا جب ضمناً عورت آ گئی اس پر یہ کہا گیا کہ جس نے من کانت ہجرت ہو الا دنیا دنیا اور عورت کے لیے ہجرت کی تو اس کو دنیا عورت ملے گی تو جو سراسر دنیا کے لیے ریاکاری کا کام کر رہا ہے اللہ ہی معاف فرمائے اس کا عمل اس کے منہ پر مار دیا جاتا ہے چاہے وہ عالم ہو چاہے وہ سخی ہو چاہے وہ مجاہد ہو جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. تو اب تک اللہ کے نبی نے مسجد بنائی پھر وہاں سے چلے چودہ دن قیام کیا مدینہ شریف آئے. یہ جو مسجد نبوی ہے اس کے سامنے ابو ایوب انصاری کا مکان تھا اس میں آپ نے قیام فرمایا. مسلم شریف کی روایت ہے ابو ایوب انصاری اوپر حضرت نیچے لیکن رات بھر بیٹھے رہے ابو ایوب انصاری بیٹھے رہے. کیوں؟ فرمایا میرا نبی نیچے سویا ہو اور میں اوپر سوؤں یہ میرے نبی کی محبت اور ادب کے خلاف ہے. حضرت بیٹھے رہے. دوسرے دن فرمایا اللہ کے حبیب آپ اوپر تشریف لے جائیں میں نیچے. فرمایا نہیں میں نیچے. حضرت نے فرمایا نہیں آپ اوپر تشریف لے جائیں. حضرت نے ادب سیکھو میرے بھائیوں زندگیوں میں ادب سیکھو. ادب پر سے مجھے ایک بات اور ایک مسئلہ یاد آیا ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب قدس سرہ کا ہی ملفوظ ہے قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدی نجواکم صدقہ. جب تمہیں میرے نبی سے بات کرنا ہو مشورہ کرنا ہو تو پہلے صدقہ کرو پھر آؤ نبی کے پاس. دنیا میں وکیلوں کی فیس دیتے ہو یا نہیں مشورے کی؟
کپیل سبل سے مشورہ کرتے ہو تو 10 منٹ کے 7,000 لیتا ہے وہ. فرمایا نبی سے مشورہ کرنا ہو پہلے صدقہ کرو. اب صحابہ غریب تھے, بار بار ضرورت پڑتی تھی مشورہ کرنے کی, ہر وقت پیسے لاتے کہاں سے؟ وہ تو بہت غریب تھے, ان کے بدن پر تو کپڑے بھی نہیں تھے. بخاری شریف میں ایک عورت آئی اللہ کے نبی سے, فرمایا یا رسول اللہ مجھے اپنے نکاح میں قبول فرما لو. حضرت نے فرمایا لا حاجت علی, مجھے ضرورت نہیں. تو ایک صحابی وہاں بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ آپ کو ضرورت نہیں تو میرا نکاح کرا دیجیے. تو حضرت نے فرمایا مہر کے لیے کوئی چیز ہے؟ مطلب خاتم من حدید, لوہے کی انگوٹھی ہو تو وہی لے آؤ. وہ آئے فرمایا کچھ نہیں یا رسول اللہ. فرمایا مہر میں کیا دو گے؟ فرمایا حضرت یہ لنگی ہے میرے پاس, ایک لنگی تھی صرف, پوری کل کائنات ایک لنگی. فرمایا میں اس کو مہر میں دے دیتا. حضرت مسکرائے, فرمایا تو کیا پہنے گا؟ اگر اس کو لنگی تو نے دے دی تو کیا پہنے گا؟ وضحی کا رسول اللہ, حضرت ہنس پڑے. اس کے بعد فرمایا قرآن کے حافظ ہو تو؟ فرمایا جی یا رسول اللہ, مجھے فلا فلا صورتیں یاد ہے زبان. حضرت نے فرمایا نکحتک بما معک من القرآن, فرمایا قرآن کی برکت سے میں نے تیرا نکاح کرا دیا, مہر بعد میں دینا. قرآن کی برکت سے امام بخاری مسئلہ مستنبط فرما رہے ہیں, قرآن وہ دولت ہے کہ نبی نے بیوی بھی حوالے کر دی. یہ ہے وہ قرآن, حفظ قرآن اتنی بڑی دولت, کوئی معمولی دولت نہیں ہے. جن کے بچے حافظ ہوں وہ بہت بہت جو ہیں اپنے آپ کو خوشیوں میں مچائیں کہ اللہ نے میرے بچے کو حافظ رکھا. تو یہ صحابہ کرام کی غربت تھی, وہ ہر وقت پیسے لاتے کہاں سے کہ صدقہ کرے. اللہ نے اس حکم کے وجوب کو منسوخ کر دیا, وجوب استحباب باقی رہا. آج بھی استحباب ہے, آج بھی سنو, یہی مسئلہ لوگ نہیں جانتے. ہمارے حضرت شیخ جب پہلی مرتبہ حج کے لیے گئے تو جیب میں پیسے نہیں, اپنے ساتھی جو عالم تھے ان سے کہا بھائی 50 ریال لاؤ. فرمایا کیا کرو گے؟ کہا نبی کے پاس سلام پڑھنے جانا ہے, بات کرنا ہے. سلام بات کرنا, حضرت جواب دیں گے تو پہلے صدقہ کرنا ہے. تو سامنے والے عالم تھے, انہوں نے کیا کہا؟ عالم تو دلائل بہت پیش کرتا ہے, جہاں دنیا خرچ کرنا آتی ہے تو وہاں اور دلیل دیتا ہے. وہ بہت مشہور ہے کہ مولوی صاحب نے بیان دیا کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے پر یہ ثواب, فلاں ثواب, فلاں ثواب دنیا بھر کا. ادھر بیوی نے سنا تو سارے زیورات صدقہ کر دیا. اب گھر پہنچے تو زیورات ہی نہیں ہے, کہا یہ سب کیا ہوا؟ فرمایا ابھی تو آپ نے بیان دیا فضائل مناقب بیان کیا, آخرت میں لے لیں گے. تو کہا وہ سب کے لیے تھا, وہ اپنے لیے نہیں تھا, وہ تو غلام محمد کا جگر ہے, یہ تو ان کا جگر ہے کہ جہاں چاہا مدرسہ کھڑا کر دیا اور مسجد کھڑی کر دی اور غریبوں کو دے دیا اور یتیموں کو دے دیا اور بڑے بڑے دارالعلوم اور بڑے بڑے یونیورسٹیاں قائم کر دی آؤ ہمارے پاس, اور چٹھیاں لے کر لوگ آئے اور سفارش پر غریبوں کے بچوں کو پڑھا کر نہ معلوم کتنوں کو بی یو ایم ایس اور بی ایچ ایم ایس اور فارمسیس اور ایم بی بی ایس بنا کر کے مسلمان قوم کو پیش کیا, جاؤ تم بھی کھاؤ اور مسلمانوں کو بھی فائدہ پہنچاؤ. کیا اللہ اس بندے کو قیامت کے دن رسوا کر سکتا ہے؟ ہرگز نہیں. یہ وہ ذکر گردہ ہے, یہ وہ ذکر گردے کی بات ہے. تو بہرحال ہماری تو تقریریں ہوتی ہیں خرچ کرنے میں, تو ہم دلائل پیش کرتے ہیں. مجھے ایک لطیفہ, لطیفے پر لطیفہ یاد آیا, شاداء اللہ صاحب بخاری رحمت اللہ علیہ کے پاس کچھ مولوی مہمان آتے ہیں, مولوی صاحب لوگ, تو حضرت فرمایا چائے پیو گے؟ تو فرمایا نہیں حضرت, چائے کی چاہت نہیں. فرمایا چائے تو مجلس زینت ہے, زینت ہے مجلس کی, تو زینت مجلس ہے اور آپ انکار کر رہے ہو. فرمایا چائے تو مجلس کی زینت ہے, رواہ البخاری و مسلم. تو سارے علماء حیران رہ گئے کہ بخاری مسلم میں چائے کا بیان کہاں ہے؟ یہ تو انگریزوں کی پیداوار ہے, بھلا بخاری میں اور مسلم میں چائے کا بیان؟ تو فرمایا حضرت بخاری میں کہاں ہے یہ روایت؟ فرمایا میں بخاری نہیں ہوں, عطا اللہ بخاری, اور میں مسلم بھی ہوں, تو یہ روایت میری ہے, رواہ البخاری و مسلم, یہ میں نقل کر رہا ہوں اس کو. تو بہرحال ہم تو دلائل پیش کرتے. حضرت شیخ نے جب پیسے مانگے 50 ریال تو مولوی صاحب نے کہا حضرت یہ آیت تو منسوخ ہو چکی, اذا ناجیتم الرسول فقط. حضرت نے فرمایا احمد, وجوب منسوخ ہوا ہے, استحباب منسوخ نہیں ہوا, آج بھی استحباب باقی ہے. اور فرمایا جب بھی تم پہلی مرتبہ نبی کے پاس سلام پڑھنے کے لیے جاؤ تو اس صدقہ کر کے جاؤ, نبی کی روح بہت جلد متوجہ ہو جائے.
اور فرمایا میرے حضرت شیخ قدس سرہ شیخ زکریا جب سلام پڑھنے کے لیے جاتے تھے, سنو, سلام پڑھنے 1000 ریال صدقہ کر کے جاتے تھے, 1000, کوئی معمولی چیز, 1000 ریال, اور 10 سال مدینے میں رہے, پائتی مبارک میں بیٹھتے تھے, اب تو وہ بند ہو گیا, پائتی مبارک میں بیٹھتے تھے, اور یوں فرمایا کرتے تھے, گنہگار زکریا اپنے نبی کے سامنے جانے کی ہمت نہیں رکھتا. دو مرتبہ گئے, دو مرتبہ سامنے, ایک مرتبہ مولانا اسعد مدنی صاحب رحمت اللہ علیہ کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر, اور ایک مرتبہ حضرت مولانا یوسف صاحب بنوری رحمت اللہ علیہ کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر سامنے سلام پڑھنے گئے, اور سلام پڑھ کر جب باہر نکلے تو فرمایا میری ہمت نہیں تھی آنے کی, لیکن تم دونوں کے پیچھے پیچھے اس لیے آ گیا کہ تم دونوں نبی کی اولاد ہو, اور نبی ضرور اپنی اولاد کی طرف توجہ کریں گے, تمہارے صدقے میں سیاہ زکریا پر بھی نظر ہو جائے. میرے بھائیوں, وہ نبی کی عظمت و محبت جب دلوں میں ہوتی ہے نا تو پھر صلاۃ و سلام میں ہمیں مزہ آتا ہے. تو آپ نے وہاں پہنچے, اب ایوب انصاری کے سامنے جگہ تھی بنو نجار کی, آپ نے فرمایا یہ جگہ کس کی ہے؟ فرمایا چند یتیموں کی ہے. آپ نے یتیموں کو بلایا, فرمایا یہ جگہ مجھے مسجد کے لیے پسند ہے, مجھے دے دو. تو انہوں نے وقف کرتے ہیں یا رسول اللہ, فرمایا نہیں وقف نہیں, سامنونی بحائتی کو پیسے لے لو. نبی نے امت کو مسئلہ بتایا, یتیم غریب کی زمین کو دین کا لباس پہن کر حرف نہ کر جانا, دین کے نام پر حرف نہ کرنا, پیسے دیے. ساتھ ساتھ ایک جملہ اور ہے, یہ تو بخاری شریف میں ہے, اور محدثین نے ایک جملہ اور نقل فرمایا, جب انہوں نے اصرار کیا حضرت ہم مفت میں دیتے ہیں وقف, حضرت نے فرمایا تم جتنے ثواب کے محتاج ہو محمد بھی اتنا ہی محتاج ہے, میں بھی اتنا ہی محتاج ہوں. بدر کے موقع پر ایک سواری پر 3-3 صحابہ, تو ایک سواری پر حضرت بھی ہے باری, تو دونوں صحابی آپ کو فرماتے یا رسول اللہ آپ پیدل آپ سوار رہے ہم چلتے رہیں گے. حضرت نے دو باتیں فرمائی, سنو, پہلی بات آپ نے فرمائی اگر چپ تم میں چلنے کی طاقت ہے تو محمد میں بھی چلنے کی طاقت ہے, اور دوسری بات آپ نے فرمائی اگر تم ثواب کے محتاج ہو تو محمد بھی ثواب کا محتاج ہے. ہم سب میرے بھائیوں ثواب کے محتاج ہیں. بہرحال حضرت نے اس زمین کو لیا, روایت میں ہے صدیق اکبر نے پیسے دیے اس زمین کو خریدا, وہ کھڈا تھا اس کو بھرا گیا, اس کے کھجور کے درخت تھے وہ کاٹے گئے اور اس کے ستون بنائے گئے, اس کے چھتوں کے اس کے جو پتے تھے اس سے چھت بنایا گیا, اور حضرات صحابہ خود ہی بنا رہے تھے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی جو ہے مٹی اٹھا کر باہر ڈال رہے تھے. آپ کا پیٹ جو ہے مٹی سے گرد آلود ہو گیا, اور روایت میں کہ حضرت عمار دو پتھر لے کر آ رہے تھے, دو اینٹیں وزنی تھی, حضور نے فرمایا عمار وزن بہت ہے, فرمایا یا رسول اللہ ایک میری طرف سے ایک آپ کی طرف سے. کیا صحابہ کرام کی محبت, اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پڑھتے جا رہے ہیں لا عیش الا عیش الاخرہ فاغفر الانصار والمہاجرہ, حضرت پڑھتے جا رہے ہیں, صحابہ جواب دیتے جا رہے ہیں, پھر کبھی صحابہ پڑھتے ہیں حضرت پڑھتے ہیں. کیا وہ عشق و مزاح کا مسئلہ ہوگا جب اس طرح پڑھتے جا رہے ہوں گے, اور مسجد کی تعمیر ہو رہی ہوگی, وہ مسجد سب سے پہلے ہماری مسجد, اس سے پہلے کوبا کی مسجد, پھر مسجد نبوی بنی, پھر ساری دنیا کے مساجد کا مسئلہ ہوا. ایک آخری بات نقل کرو, ہم سب یہ دنیا میں جتنی مسجدیں ہیں نا یہ ساری مسجدوں کی ماں کعبۃ اللہ ہے, رب کی ماں کعبۃ اللہ ہے, اور بچی کی نظر نکاح ہو جانے کے بعد 3 بچوں کے باوجود میکے ہی پر رہتی ہے. بچی کی نظر جو ہے ماں باپ ہی کے گھر پر رہتی ہے, چاہے 3 بچے ہو جائیں 4 بچے ہو جائیں, کہ کب موقع ملے ماں باپ کے وہاں جاؤں اور ماں باپ کو دکھرے سناؤ سکھ سناؤ. تو بچی کی نظر ہمیشہ میکے ہی پر رہتی ہے, یہ ساری مسجدوں کی ماں, اور اس کا میکہ کعبۃ اللہ ہے, اور ساری مسجدوں کا منہ دیکھو پوری دنیا میں کس کی طرف منہ ہے, سب کا کعبۃ اللہ کی طرف, اپنے میکے کی طرف ہے. بس زبان حال یہ مسجدیں کہہ رہی ہے اگر تم مجھ کو آباد نہیں کرو گے تو میں کعبہ کو میری ماں کو شکایت کر دوں گی, میرا کعبہ قیامت میں تمہاری سفارش نہیں کرے گا. مساجد کو آباد کرو,
مسجد تو الحمدللہ بہت خوبصورت ہے، اس کو آباد کرو. آباد کیسے ہوگی؟ نمازوں سے، تعلیم کے حلقوں سے، ذکر سے، تلاوت قرآن سے، اس کے ذریعے سے مساجد آباد ہوتی ہے. نہ یہ کہ صرف ہم خوبصورت، یہ ظاہری خوبصورتی ہے، باطنی خوبصورتی یہ ہے کہ نمازوں سے اور تعلیم کے حلقوں سے، فضائل اعمال کی تعلیم ہو اور کتابوں کی تعلیم ہو، قرآن کریم کی تعلیم ہو. مسجد نبوی میں یہی تو ساری ایکٹیویٹی ہوتی تھی، نمازیں بھی ہوتی تھی، جماعتیں بھی روانہ ہوتی تھی، ذکر کے حلقے بھی لگتے تھے، خانقاہ بھی وہاں چلتی تھی، سارے مسائل اسی مسجد نبوی میں ہوتے تھے. اللہ کرے ہماری یہ مسجد بھی اسی مسجد کے نقش قدم پر ان طرق کو یہاں زندہ کیا جائے، تاکہ ہماری مسجد آباد رہے. مسجد کو آباد کرنے والا مومن ہی ہوتا ہے، قرآن میں اللہ کہہ رہا ہے، اور مسجد سے روکنے والا ظالم ہی ہوتا ہے، قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا، اور روایت میں آقا نے فرمایا جو مسجد بنائے گا اللہ اس کو مکان عطا کرے گا. حافظ ابن حجر اسقلانی فرماتے، محدث ہیں، وہ فرماتے یا ایک مسجد بنائی تو حدیث میں ہے بن اللہ لہ بیتن، تو وہ بھی ایک ہی مکان، تو ایک کے بدلے میں ایک، اپنے تو وانیا بدھی کے وقت ایک کے بدلے میں لاکھ چاہیے، ہمارا تو بیپار ہے نا، ایک کے بدلے میں نفع نہ ہو تو کچھ نہیں، یہ تو ایک کے بدلے میں ایک ہی مل رہی ہے. حافظ ابن حجر فرماتے ارے احمد، تو نے ایک مسجد بنائی، اللہ نے کمیت میں گنتی کے اعتبار سے ایک کہی ہے، لیکن کیفیت کے اعتبار سے اندر میں جو ہوگا ساری دنیا اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. وہ سونا، وہ چاندی، وہ جواہرات، وہ حور، وہ غلمان، وہ نمعلوم کیا کیا اندر میں، مالا عین رات ملا ادن سمیا لا خطر علی قلب بشر، وہ جو اندر میں ہوگا. پھر یہ کہ وہ ایک مکان تو دے گا، لیکن وہ کتنا بڑا ہوگا وہ بھی اللہ ہی بہتر جانتا ہے. میں نے میری وسعت کے مطابق مسجد بنائی، اللہ اپنی وسعت اپنی شان کے مطابق عطا کرے گا. جس نے اس میں اینٹ بھی دی ہوگی اور چونا بھی دیا ہوگا، ایک سیمنٹ کی بوری دی ہوگی، ذرا سا اسٹیل دیا ہوگا، مشورہ دیا ہوگا، سب کو اللہ جل شانہ اپنی شان نشان عطا کرے گا. اللہ کا معاملہ بنیے جیسا نہیں ہے کہ تھوڑے میں تھوڑا دیا جائے، اللہ کا معاملہ تو یہ ہے کہ پہلے 3000 فرشتوں کا وعدہ احد میں، پھر 5000 فرشتوں کا. ہم ہوتے تو یوں گنتے کہ 3 2 5، لیکن اللہ کہتا ہے 5 3 8، یہ نہیں ہے کہ 3 2 5، 5 3 8، یعنی 8000 فرشتوں سے میں تمہاری مدد کروں گا. تو اللہ کا معاملہ بنیوں جیسا نہیں ہے، اللہ کا معاملہ وسعت ظرفی جیسا ہے، بہت وسیع، بہت وسیع، بہت وسیع. جن لوگوں نے مسجد میں حصہ لیا، اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. اب تعالیٰ ہم تمام کو مساجد کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مسجدوں کی ضرورتوں کو ہم سب کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبی کریم برحمتک یا رحم اللہ. نہیں ابھی تو آپ کی بات نہیں.